بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیٹسٹ فیشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. تو فرینڈز، پہلے کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی پیارس ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ویڈیو ہے فینسی بیبی فراکس کے ڈیزائنس کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے فینسی بیبی فراکس ہیں. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیارے پیارے سے. تو فرینڈز، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈز، ویڈیو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دکھے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میں نئی آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے، اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری ویڈیوز کو دیکھتے رہے. فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھے اور اس سے فائدہ حاصل کر سکے. فرینڈس، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیبیز فراکس کے ڈیزائنس ہیں. اگر آپ لوگ بچائیں تو آپ لوگ بھی اپنے بیبیز کے لیے اسی طرح کے فراکس لے سکتے ہیں، بنوا سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں. اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ ان کو پارٹیز، فنکشنز وغیرہ میں بھی پہنا کر لے جا سکتی ہیں. اس طرح کے ڈریسز بہت اچھے لگتے ہیں، اس طرح کے ڈریسز پارٹیز فنکشنز وغیرہ میں پہنے ہوئے. تو فرینڈز، میرا چینل فیشن سے ریلیٹڈ ہے، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بتا دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈس، ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے اور خوبصورت سے فینسی بیبی فراکس ڈیزائنس دیکھ سکیں. اب مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اوکے بائے فرینڈس، اللہ حافظ.